بسم الله الرحمن الرحيم سجاد تکر کے نعرہ حیدری یہ تو کو پوچھتے ہی چاس آندی پئی ہے تے میں کو تاڑی نہیں میں کو حلالی تار سنوا رہے جناب فیصل خان قربانی دے نال اکبر پہلوان کمہار روست میں خان پر کٹوریا جند جی نے کیا بات ہے شہزادے نے ہی وے تو جو جان بزرگ دکھاوانا ہے کھڑے وے اے اختر پہلوان گدارا پٹھا میراج پہلوان دلو پڑدا کشتی نہ لے نہ پاسا کشتی پھاکا مقابلہ رزاق پہلوان روست میں سیدھا لیا چوتا بات کے تیار تھی وے مارکا کشتی چونج تے چونج ہاندی پئی ہے ਜਾਦੇ ਸੁਈਏ ਕੋ ਸ਼ਫੀ ਸੁਈਏ ਕੋ ਖਾਸ ਤੌਰ ਖਾਸ ਉਹ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ ਦੇਂਦੇ ਉਹ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਮੇਲਾ ਕਰਾ ਰਹੀ ਤੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜੀਵੇ ਅਖਤਰ ਜੀ ਜੀਵੇ ਕੁੰਭਾਰ ਜੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਅਰੇ ਅਰੇ ਜਿੰਦ ਜੀਵੇ ਸਾਂ